کے شہیدو حیدر علی چپ رہ گئے مالک حق جنہیں بلند کر رہے ہو اتنی باری شہید کے حرم کو لگ رہے ہو اتنی باری دواری نصیب ہو جو تمہارے واسطے دعا کر کے جا رہے ہیں پیر تکیشا جی شیر زادہ نے ایک نواں بھی لکھا ہے پڑھنا اپنے اس برام آبی واسطے یہ جنہیں دعا فرماتے ہیں اے کربلا کے شہیدو چھچھ لا جائے ہر میں لفظ آئے نہ ہو جائے یا ٹر جا یا ٹر جا آ جا بیٹھ جا بیٹھ جا آ جا میرا پتر شاہ واہ اے کربلا کے شہیدوں حسین کے پیاروں تمہیں رسول کی بیٹی سلام کہتی ہے شاباش اے کربلا کے شہیدوں حسین بادشاہ مولا جس نو سین سلام کر دے پھر اللہ دی کائنات اس تو بڑی عظمت ہے ہی کوئی نہیں چلو جی پہنچ کے سلام مہربانی مولا کچھ میرا بھی حصہ ہے کیونکہ میری نوکری بادشاہ روایا ہے بہت زیادہ لیکن آپ مختصر ڈساواں بادشاہ حکم فرماؤ کیا ہے حسین بادشاہ دے کے رمانے میں تو ہی تو ہے وہ خدا جس کی قسم کھاتا ہے تیرے ہی چلنے کا آیت میں ذکر مجھے چراغ میں تم نے خدا کو دیکھ لیا شاباش جیو اور پیچھے میرا ایک سنا حیران ہو گیا مالک کانو سلامت رکھے زندہ آباد رہو شیر پڑھنے لگا وہ آخری بار تک دیکھی کیڑی شہ کیڑی کیڑی شہ سلام کر رہی ہے آخری بار تک بادشاہ حسین دیکھ کے اپنے خطر دے پاسے آتے ہیں مجھے چراغ میں تم نے خدا کو دیکھ لیا کرم کی آنکھ سے تم کو کسان دیکھ لیا تمہارا مسجد نبوی سلام کہتی ہے یاسر جی میں کیا